अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाल्लाह सब ठीक होंगे। तो ये वाले जो क्लिप है ना, ये मेरे मतलब के कुछ दिन पहले के हैं। तो उसके बाद जो है ना, मैंने जो लास्ट व्लॉग आपके साथ शेयर किया था, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि मेरे हस्बैंड जो हैं वो आज जा रहे हैं चेकअप के लिए। तो वो चेकअप के लिए जो है ना, वो जब गए तो क्योंकि उनको जो है ना आजकल पेन हो रहा था, तो चेकअप के लिए वो गए। तो उनको जो है ना फिर डॉक्टर ने कहा कि आप इनको जो है ना मतलब कि एडमिट जो है ना वो करना पड़ेगा। तो अच्छा है, मतलब बेहतर है कि आप इनको जो है ना वो एडमिट करवा दें। तो इतनी ज़्यादा फिर हमें जो है ना परेशानी हमारे लिए बन गई, और इतनी ज़्यादा टेंशन, बहुत ज़्यादा। तो खैर हमने कहा कि ये उनके लिए बेहतर है। फिर हमने जो है ना उनको हॉस्पिटल में लेके गए। तो फिर बड़ी ही मुश्किल से वहाँ पे मतलब कि एडमिट जो है ना वो फिर वो हो गए। बड़ी मुश्किल पेश भी आई, सब कुछ हुआ, फिर जो है ना वो एडमिट हो गए। तो अब भी जो है ना मेरे हस्बैंड वो एडमिट हैं हॉस्पिटल में। और इतनी कोई मतलब कि मैं नहीं बता सकती कि हमारे घर में कितनी ज़्यादा परेशानी है, और बस मैं नहीं बता सकती। तो 3-4 दिन हो गए हैं, तो मेरा जो है ना बिल्कुल ही नहीं दिल किया कि मैं कोई व्लॉग वगैरह बनाऊं, या मैं फिर कोई भी चीज़ मतलब कि ऐसे हालात में जो है ना बिल्कुल दिल नहीं करता, बिल्कुल ही दिल नहीं करता। ना मतलब कि बोलने को दिल नहीं करता, कुछ खाने को दिल नहीं करता, और कुछ भी करने को दिल नहीं करता। लेकिन ये कुछ जो है ना, ये मैंने पहले रिकॉर्ड किए हुए थे। तो मैंने बड़ी हिम्मत करके और बहुत ज़्यादा मैंने फिर सोच के, तो मैंने कहा मैं आपके साथ जो है ना, क्योंकि मैं अपनी रूटीन शेयर करती हूँ और व्लॉग बनाती हूँ, तो मैं आपके साथ जो है ना ये चीज़ भी शेयर करूँ। और आप लोगों से जो है ना मैं कहूँ कि आप भी मेरे हस्बैंड के लिए जो है ना वो दुआ करें कि मेरे हस्बैंड जो है ना वो बिल्कुल ठीक हो के सेहतयाब हो के वो घर आए। क्योंकि सभी दुआ कर रहे होते हैं, और हम सबको कह भी रहे होते हैं, हम खुद भी दुआ कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे भी जो है ना यूट्यूब पे भी बहुत अच्छे मुझे कुछ दोस्त मिले हैं। कुछ लोग वैसे ही वीडियोस देखते हैं, कमेंट बेशक नहीं करते, लेकिन बहुत अच्छे दोस्त भी मिले हैं जो दुआ भी करते हैं। तो आप लोग जो है ना वो ज़रूर दुआ करें। और पता नहीं किसकी दुआ जो है ना, दिल से दुआ किसी की निकली हुई, वो अल्लाह ताला सुन ले। वैसे तो अल्लाह ताला ज़रूर सुनता है, सबकी दुआएं सुनता है, लेकिन होता है ना कि किसी के दिल से निकली हुई दुआ के वो पूरी हो जाए, और अल्लाह पाक जो है मेरे हस्बैंड को बिल्कुल ठीक करके और वो घर आ जाए। तो बस आप लोग ज़रूर दुआ कीजिएगा। तो मैं खुद इतनी ज़्यादा परेशान हूँ इस मतलब उसमें कि हॉस्पिटल से घर, फिर घर को देखना, बच्चों को देखना, तो कुछ भी दिल नहीं करता इन हालात में। कुछ भी दिल नहीं करता, कुछ खाने को, कुछ पकाने को, कुछ भी करने को। लेकिन एक निज़ाम बना हुआ है अल्लाह पाक का जो है ना, एक सब कुछ मतलब कि ज़िंदगी इंसान की होती है ना, तो सब कुछ चल रहा होता है, कुछ भी नहीं रुकता, ज़िंदगी चलती रहती है, परेशानियाँ भी चलती रहती हैं, और सब कुछ चलता रहता है। और घर का निज़ाम भी जो है ना वो चलाना पड़ता है। और एक जो औरत होती है, एक माँ होती है, एक बीवी होती है, उसके ऊपर बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। तो उसने सारी ज़िम्मेदारियाँ जो है ना वो निभानी होती हैं। उसने अपने हस्बैंड को देखना होता है, और उसने जो है अपने घर को भी देखना होता है, अपने बच्चों को भी देखना होता है। मैं इतनी परेशान होती हूँ, तो कभी कभी जो है ना इन हालात में जो है ना मतलब कि मैं अगर थोड़ा सा भी परेशान हो के मेरे आंसू आ जाएं, तो हमज़ा बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। फिर जो है ना वो काफ़ी देर चुप रहता है कि आप ना मम्मा आप क्यों रो रही हो। तो अभी वो बच्चा है, वो इस चीज़ को समझता है कि मेरे पापा हॉस्पिटल में हैं, और मतलब कि उसको समझ आती है। लेकिन फिर भी वो मुझे कहता है कि आप क्यों रोती हैं, आपने नहीं रोना, वरना मैं आपसे बात नहीं करूँगा। तो मुझे जो है ना ऐसे रहना पड़ता है, मुझे बच्चों के सामने मुझे हिम्मत करनी पड़ती है, और ताकि उनको भी हिम्मत मिले। और फिर मैं हस्बैंड के पास जाती हूँ, तो उनके सामने भी मैं जो है ना मतलब कि
اچھی اچھی باتیں کرتی ہوں، اور ایسے کرتی ہوں کہ مطلب کہ ان کو جو ہے نا اس چیز کا احساس نہ ہو کہ وہ ان کی طبیعت خراب ہے یا ان کو کوئی مسئلہ ہے یا کچھ بھی. تو ان کے سامنے بھی جو ہے نا میں بہت زیادہ مجھے ہمت جو ہے نا وہ کرنی پڑتی ہے. بے شک کہ میں اکیلے میں جتنا بھی رو لوں، میں جتنا بھی پریشان ہو جاؤں، لیکن ان کے سامنے بھی جا کے مجھے ہمت کرنی پڑتی ہے. مجھے بچوں کے سامنے بھی ہمت کرنی پڑتی ہے، اور کیونکہ مجھے گھر بھی دیکھنا ہے، مجھے بچے بھی دیکھنے ہیں اور مجھے سب دیکھنا ہے. تو بہت زیادہ جو ہے نا میرے لیے یہ مطلب کہ یہ والا جو وقت ہوتا ہے نا، اللہ پاک ایسا وقت میں کہتی ہوں کسی پہ بھی نہ لائے. کسی کے ماں باپ کو، کسی کے بھی بہن بھائیوں کو، یا کسی کی اولاد کو اللہ پاک کبھی بھی کوئی ایسا دکھ، ایسی پریشانی نہ لے کے آئے کبھی بھی کسی پہ. اور ہسبینڈ جو ہوتا ہے نا وہ گھر کا مطلب کہ ایک ایسا وہ سمجھ لیں کہ ہوتا ہے ستون کہہ لیں، کہ اس کے بغیر جتنا مرضی ہو کچھ بھی ہو، لیکن گھر جو ہے نا وہ نہ وہ خوشی ہوتی ہے، نہ ہی وہ چیز ہوتی ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا. تو گھر میں جو ہے نا ایک عجیب سا وہ ہوتا ہے. تو بس ایسا ہی ہے کہ ہسبینڈ ہاسپٹل میں ہیں، میں مطلب کہ میرا ہادی ہوتا ہے وہاں پہ، میرا بیٹا ہوتا ہے، اور کبھی میرا بھائی ہوتا ہے، پھر مجھے بھی جانا پڑتا ہے. اور ظاہر ہے اگر میرا دل کرتا ہے کہ میں ان کے پاس میں ہی رہوں، بیٹھی رہوں وہاں پہ نا، اور ان کو مطلب کہ ان کی میں سب کچھ میں خود ہی سب کچھ کروں. لیکن پھر ظاہر ہے مجھے گھر آنا پڑتا ہے، بچے ہیں، مجھے بچوں کو بھی دیکھنا ہوتا ہے، مجھے گھر کو بھی دیکھنا ہوتا ہے. اور مجھے جو ہے نا اس پریشانی اور اس وقت جو وقت چل رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ مجھے وہ سب کچھ چیزیں کرنی پڑتی ہیں جو میں بالکل ہی میرا دل نہیں کرتا کرنے کو. مجھے وہ سب کچھ جو ہے نا ساتھ ساتھ کرنا پڑتا ہے. تو بس ایسا ہی ہے کہ بھاگ کے جو ہے نا مطلب کہ میں ہاسپٹل سے آتی ہوں، پھر جو ہے نا میں مطلب کہ بچوں کو دیکھتی ہوں. بیٹی کو جب کالج سے مطلب آتی ہے تو اس کو جو ہے نا ہادی لے کے آ جاتا تھا، پھر لیکن جو ہے نا اس کو بھی میں جو ہے نا وہ اسٹاپ پہ آ جائے، اسٹیشن پہ پہنچ جاتی ہے، تو پھر اس کو اگر کوئی نہیں ہے تو پھر میں اس کو بھی لینے جو ہے نا چلی جاتی ہوں. میں ان کے لیے کھانا وغیرہ بناتی ہوں. پھر میں جو ہے نا فٹافٹ سے بس مجھے یہی ہوتا ہے کہ میں اب دوبارہ جو ہے نا ہاسپٹل چلی جاؤں، اور اپنے جو ہے نا پھر میں اپنے ہسبینڈ کے پاس جاؤں. تو یہی کچھ جو ہے نا وہ ہو رہا ہے، چل رہا ہے. تو آپ لوگ ضرور دعا کیجیے گا میرے ہسبینڈ کے لیے. تو کسی کی جو ہے نا کسی کے دل سے بھی نکلی ہوئی دعا کہ اللہ پاک سن لیں، اور اللہ پاک میرے ہسبینڈ کو جو ہے نا بالکل صحت یاب کر دیں، اور وہ بالکل جو ہے نا ٹھیک ہو جائیں. کبھی کبھی وہ خود اتنے پریشان ہوتے ہیں اور مطلب رونے بھی لگ جاتے ہیں. ظاہر انسان ہے کہ ان کو مطلب کہ تقریباً 1.5 سال ہو گیا بیڈ پہ، اور پہلے ٹانگ کا مسئلہ، پھر یہ والا مسئلہ، کھانا پینا بھی نہ ہو انسان کا. تو انسان جو ہے نا جتنا مرضی پازیٹیو ہو، پھر جو ہے نا کبھی کبھی نیگیٹو میں بھی چلا جاتا ہے، سوچتا ہے انسان، کیونکہ دکھ میں اور تکلیف میں جو ہے نا، اور اپنے بچوں کا سوچتا ہے، اپنے گھر کا سوچتا ہے. تو ایک تو وہ بیمار ہوتا ہے، اور پھر اس کو جو ہے نا اور بھی بہت ساری ٹینشنیں ہوتی ہیں. تو بہت زیادہ پھر جو ہے نا بندہ جو ہے نا وہ آپ کو سمجھ آئے گی کہ کیسے جو ہے نا پھر انسان سوچتا ہے اپنے بچوں کا، اپنے گھر کا، کہ کیسے چل رہا ہے سب، یا میرے بچے کیسے مطلب اس جو ہے نا جو وقت گزرا ہے اس کو کیسے فیس کر رہے ہیں، اور کیسے مطلب اس کا سامنا کر رہے ہیں. تو ہم ان کو بہت تسلی دیتے ہیں، اور کبھی کبھی میں ہادی کو یا بچوں کو، تو یہی چیزیں چل رہی ہیں. تو مجھے بالکل سمجھ ہی نہیں آتی کہ میں آپ کے ساتھ مطلب کیا چیز شیئر کروں. میرے ہسبینڈ کھانا نہیں کھاتے تھے، جب ابھی بھی ان کا سب کھانا بند ہے، بیچ میں انہوں نے تھوڑا سا سٹارٹ کر دیا تھا کھانا. تو اب یقین کر کے میرا دل کرتا تھا کہ میں جب تک جو ہے نا وہ نہ کھانا کھائیں گے میں بھی نہ کھاؤں. لیکن پھر میں سوچتی ہوں کہ نہیں، اگر میں نہیں کھاؤں گی تو پھر بچے کون سنبھالے گا، یا پھر ان کو کون سنبھالے گا. تو یہ چیزیں بھی ساتھ ساتھ جو ہے نا مجھے کرنی پڑتی ہیں، یہ ساری چیزیں. تو آپ لوگ پلیز جو ہے نا میرے ہسبینڈ کے لیے بہت زیادہ دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک ان کو صحت دے دے، اور ان کو جو ہے نا اللہ پاک بالکل وہ ٹھیک ہو کے، اور جو ہے نا بالکل صحت یاب ہو کے گھر واپس آئیں. اور ہمارے درمیان ویسے ہی ہمارے گھر میں مطلب کہ سب ٹھیک ہو جائے.
تو پلیز آپ لوگ ضرور دعا کیجیے گا. اللہ حافظ.